앉아 놓아 야 앉아 하고 이제 앉아 치어서 앉아 Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bari'il khalaiq ajma'in. Fatiris samawati wal ardhin. Thumma salatu ala rasulihil kareem. Jaddil hasan wal husayn. مولانا ومولى الثقلين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المخجلين والعنة على أعدائهم أجمعين وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من يومنا هذا لا قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الحكيم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على محمد وآل محمد أوصيكم بتقوى نظم أبركم ابن آپ کو اور حاضر مجلس کو تقوی و پرہیزگاری کی وصیت کے ساتھ. ماہ رمضان اپنی تکمیل تک پہنچا اور ہم سب نے اس ماہ مبارک رمضان میں خدا کی اطاعت و عبادت کر کے اس کے قرب اور خوشنودی کی جو صحیح کوشش کی خدا اسے قبول فرمائے اور اس کے بدلے میں کثیر جزا دنیا آخرت میں ہمارے لیے محفوظ رکھیں. لازمی جب انسان روزہ رکھتا ہے تو روزے کی کئی ساری غایت اور اسباب ہیں جس کی وجہ سے خدا نے روزے کو انسان پہ فرض کیا ہے, اور ان میں سے ایک سبب تقوی و پرہیزگاری ہے. دوسرا سبب انسان کا دوسروں کے لیے ہمدرد ہونا ہے. انسان کو اسی لیے روزہ رکھوایا گیا اور روزے میں بھوک و پیاس کی شدت کا احساس کرایا گیا تاکہ وہ دو اس سے کام کرے. ایک, اس کے ذریعے ان لوگوں کی بھوک و پیاس کو یاد رکھے جو بغیر روزے کے بھی بھوکے و پیاسے ہیں. دوسرا, انسان قیامت کی بھوک و پیاس کو یاد رکھے کہ جو اس سے زیادہ شدید اور سخت ہے. تو لازمی انسان کو صرف بھوکا پیاسا نہیں رکھا گیا ہے بلکہ اس کے ذریعے اسے ایک ٹریننگ دی گئی ہے کہ جس کے ذریعے وہ لوگوں تک اپنی ہمدردی کو پہنچا سکے. تو یہ لفظ ہمدردی اصل میں فارسی کا لفظ ہے لیکن اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, اور اس لفظ کے ساتھ ایک لفظ اور آتا ہے کہ روزے سے ہمدردی کا کیا تعلق ہے, ہمدردی کیسے کی جانی چاہیے, ہمدردی کا فائدہ کیا ہے, قرآن مجید میں ہمدردی کہاں ہے, روایتوں میں انسان کے ساتھ ہمدردی کرنے کا کیا ثواب اور اجر ہے, انسان کس طرح سے لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرے. تو اس میں فارسی میں اس کے لیے دو الگ لفظ ہیں اور شاید وہی اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں, اس لیے مجھے اردو میں الگ سے لفظ نہیں ملا, لیکن انگلش میں اور ہندی میں اس کے لیے دوسرے دو لفظ ہیں. اب عرض کرتا ہوں تاکہ ان دونوں لفظ کا فرق آپ کو پتہ ہوگا تو شاید آپ اسے بہتر سمجھ پائیں گے. ایک ہوتا ہے ہمدلی, ایک ہوتا ہے ہمدردی. ہمدلی بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے اور ہمدردی بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے. اس کے لیے انگریزی میں جو لفظ ہیں, ایک کو کہتے ہیں امپیتھی اور ایک کو کہتے ہیں سمپیتھی. انسان کس طرح سمپیتھائز اور سمپیتھی کرے تو سمپیتھی کو جو ہے وہ ہمدردی کہتے ہیں, لیکن امپیتھی جو ہے وہ ہمدلی ہے. ہاں, اسی کے لیے ہندی, اچھا آپ ہندی جانتے ہیں تو اس لیے آپ کو ہندی میں سمجھا دوں. ایک ہوتا ہے سہانوبھوتی اور ایک ہوتا ہے سمانوبھوتی, یعنی انسان کا اس جیسا فکر کرنا جیسا وہ پریشان حال فکر کر رہا ہے, اور اس کے بعد اس فکر کو ایکشن میں لا کر مدد میں بدل دینے کو ہمدردی کہتے ہیں. تو انسان پہلے فیلنگس لاتا ہے, اپنے اندر احساس کرتا ہے, اپنے اندر وہ جذبہ پیدا کرتا ہے, ویسا فیل کرتا ہے جیسا ایک مجبور, پریشان اور ضرورت مند انسان محسوس کر رہا ہے. اس احساس سے اپنے احساسات کو ملا دینے کو ہمدلی کہتے ہیں, یعنی انسان ویسا ہی فیل کرے جیسا کوئی پریشان حال فیل کر رہا ہے, جیسے بھوکا فیل کر رہا ہے, جیسے بیمار فیل کر رہا ہے, تب جا کے کہیں آپ اس کے ساتھ جو ہے سہانوبھوتی دکھا سکتے ہیں, سمپیتھی دکھا سکتے ہیں.
सिंपैथी में सिर्फ यही कि इंसान सिर्फ एहसास का जो है वो रद्दबदल नहीं करता, बल्कि कोशिश करता है अगर उसके हाथ में, उसकी ताकत में, तवान में कोई इम्कान है तो वो उसकी उस मुश्किल को बरतरफ करने के लिए कोशिश करे। असल में सवाब दोनों जगह है, एक इंसान का इंसान के साथ जो है वो हमदिली करना, और दूसरा उसके साथ फिर हमदर्दी करना, और हमदर्दी करने के बाद उसकी उस मुश्किल को बरतरफ करने के लिए सही कोशिश करना। इसके लिए बहुत सारे अल्फाज जो होते हैं, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि हमदर्दी का दूसरा असर जो मुतरादिफ हैं यानी सिनेमन से उसके उसमें सिंपैथी के बाद काइंडनेस होती है और काइंडनेस के बाद मर्सी है, यानी एक के बाद एक आगे बढ़ते हैं। इंसान के पास हमदर्दी होगी तो उसके अंदर काइंडनेस डेवलप होगी, जब काइंडनेस होगी तो फिर वो मर्सी में बदल जाएगी, यानी इंसान अपने इम्कानात को बरवेकार लाकर दूसरे की मदद के लिए आगे बढ़ेगा। इंसान जब भी किसी के साथ हमदर्दी करता है तो अपने एहसासात को उससे मुत्तसिल करता है, अपने फिक्र को, अपनी जो है वो अंडरस्टैंडिंग को उसके साथ मैच करता है कि सामने वाला क्या फील कर रहा है, भूखा कैसे फील करेगा, प्यासा कैसे फील करेगा, भूख और प्यास में इंसान के ऊपर क्या कैफियत तारी होती है। खुदा ने इसीलिए रोज़ा रखवाया था ताकि इंसान इस भूख और प्यास को एक मरतबा महसूस तो करे, जब वो महसूस करेगा तभी किसी भूखे और प्यासे की फरियाद पे लब्बे कहकर उसकी मदद करेगा। अगर उसे फीलिंग्स ही नहीं है, अगर उसने एहसास ही नहीं किया है, तो भी किसी भूखे और प्यासे की मदद में उससे कोई इमोशनली अटैचमेंट नहीं होगा, प्लस वो कभी भी अपनी तरफ से मोटिवेट नहीं होगा कि उसकी मदद करे। तो इमोशनली अटैचमेंट होना उसके बाद मोटिवेट होना, ये दो अलग चीज़ें हैं। मोटिवेशन उसी वक्त आता है जब पहले इंसान उससे इमोशनली अटैच हो जाए। इसलिए हम फिक्र होना और बात है, और हमदिली होना और बात है, और हमदर्दी होना और बात है, ये सब अलग अलग हैं। इसमें बड़ा माइनर फ़र्क है, लेकिन उस फ़र्क का असर आगे जाके बहुत ज़्यादा आता है। हमें उस असर पर निगाह रखनी है कि जिसकी वजह से इन दोनों फ़र्क को जो है हम समझ सकते हैं। असल में कुरान मजीद में इसके सिलसिले में दो आयतें हैं, बहुत सी आयतें, लेकिन दो आयतें इस खुतबे में चुनी हैं। उसमें से एक सूरह हश्र की आयत नंबर 9 है कि जो रसूल अकरम की हिजरत से ताल्लुक रखती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रसूल अकरम को जब मक्का में परेशान किया गया, 40 कबीले एक साथ जमा होकर कत्ल के ऊपर आमादा हो गए, तो अपने बिस्तर पर मौलाए कायनात को सुलाकर रसूल हिजरत फरमा गए। हिजरत फरमा कर आए तो बहुत से लोग उनके साथ हिजरत करके उनसे मुलहक हुए। तो कुछ लोग जो मदीना में रहते थे उनके अपने घर थे, बाहर थे, अपनी ज़मीन जायदाद थी, अपने इम्कान थे, लेकिन वो लोग जो इस्लाम की खातिर मक्का छोड़ कर आए थे उनके पास कुछ भी नहीं था। तो जिनके पास कुछ नहीं था और जिनके पास कुछ था, उन्होंने एक दूसरे के साथ जो है रद्दबदल किया। इस रद्दबदल को हमदर्दी कहते हैं और इसी को हमदिली कहते हैं। कहते हो आयत फरमाती है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वल्लदीना तबव्वउद्दारा वल्ईमाना मिन क़ब्लिहिम युहिब्बूना मिन हाजरा इलैहिम वला यजदूना फ़ी सुदूरहिम हाजतन मिम्मा ऊतू यूरिसूना अला अन्फुसिहिम वलौ काना बिहिम खासा वमन युक़ा शुहा नफ़्सिही उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। ये बहुत ही खूबसूरत आयत है जिसमें इशाद हो रहा है कि और जिन लोगों ने दार हिजरत और ईमान को इनसे पहले इख्तियार कर लिया, यानी पहले से जाकर मदीना में रहते थे, वहाँ मुंतकिल हो गए, इख्तियार कर लिया था, और वह हिजरत करने वालों को दोस्त रखते थे। क्या करते थे? वह हिजरत करने वालों को क्या करते थे? दोस्त रखते थे, और जो कुछ उन्हें दिया गया है अपने दिलों में उसकी तरफ से कोई ज़रूरत महसूस नहीं करते थे, और अपने नफ्स पर दूसरों को मुकद्दम करते थे, यानी अपने ऊपर दूसरों को मुकद्दम करते थे। उन्होंने जो कुछ उनके पास था, हालांकि वो खुद उसके ज़रूरतमंद थे, लेकिन उन्होंने अपनी ज़रूरत को पसे पुश डाल दिया, और जो लोग वहाँ से अपना घर बार छोड़कर हर चीज़ छोड़कर आए थे उनको तरजीह दी, उनको मुकद्दम किया, उनको प्रेफरेंस दिया कि आप पहले ज़रूरतमंद आप मुझसे ले, और जिसे भी इसके नफ्स की हिर्स से बचा लिया। यानी असल क्या होता है कि इंसान जब भी जेनरस बनना चाहता है, किसी की मदद करना चाहता है, तो सबसे बड़ा बैरियर उसके अंदर है वो उसका नफ्स है। इसीलिए कहा मन शोहा नफ्सहु नफ्सही फौलाएक हुमुल मुफ्लहून, जिसके नफ्स की जो है वो बुख्ल ने, यानी नफ्स के बुख्ल से जिसने अपने आप को बचा लिया, बस वही कामयाब है, उसी के लिए नजात है। तो इंसान उस वक्त उन्होंने अपने नफ्स पे बुख्ल नहीं किया, बल्कि जो कुछ भी उनके पास था उन्हें फौरन ही चाहने वालों से शेयर किया, जो ज़रूरतमंद थे उनके साथ शेयर किया, अपने घरों में बसा लिया, अपनी जो भी चीज़ें थी उनके साथ शेयर करके उनको वहाँ पर
رہنے میں مدد کی. جب مدد کی تو خدا نے اسے قیامت تک کے لیے محفوظ کر لیا تاکہ مدد کرنے والوں کے لوگ سمبل بن جائیں. اس میں تین چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. ایک یہ کہ آنے والے وروں کے انجان تھے لیکن ایمان میں بھائی تھے, ان سے کوئی رشتہ داری نہیں تھی علاوہ اسلام کے. تو سب سے پہلا میسج کیا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کی مدد اسلام کی بنا پر کرنے چاہیے, ذاتی مفاد کی بنا پر نہیں. یہ پہلی چیز ہے. دوسری چیز کہ آپ جہاں پر موجود ہیں اگر آپ کے پاس امکانات ہیں اور ہو سکتا ہے وہ ممکن چیز آپ کے لیے ضروری بھی ہو, وہ چیز آپ کے لیے بہت اسینشل بھی ہو, لیکن اس کے باوجود اپنے اوپر جو ہے دوسرے کو ترجیح دینا اسلام میں بہت ہی زیادہ جو ہے وہ قابل تحسین چیز ہے, خدا اسے پسند کرتا ہے. اس کے بعد جب انسان اس کام کو انجام دے گا تو یہ خدا اس کی نجات کا رسیلہ بنا رہا ہے کہ اولئک هم المفلحون, یہی لوگ ہیں کہ جو فلاح پانے والے ہیں, کہ جو لوگوں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں. ایک اور آیت ہے, یہ سورہ نحل کی آیت نمبر 90 ہے. کہتے ہیں ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. ارشاد ہو رہا ہے کہ بے شک اللہ عدل احسان اور قرابت داروں کے حقوق کی ادائیگی کا حکم دیتا ہے اور بدکاری ناشائستہ حرکات اور ظلم سے منع کرتا ہے, شاید تم اسی طرح نصیحت حاصل کر لو. تو اس میں جو حکم ہے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان, یہ عدل اور احسان عدل یہی کہ جسٹس کرنا لوگوں کے ساتھ. جسٹس میں کم سے کم یہ ضرور ہے کیا ہے کہ اگر آپ کسی بنا پر روزے سے ہیں, دوسرے بھی روزے سے تو یہ تو عدل الگ ہوتا ہے, لیکن آپ کسی بنا پر روزے سے نہیں ہیں لیکن روزے دار کے سامنے کھا نہیں سکتے, یہ عدل ہے کیونکہ اس کو بیڈ فیل ہوتا ہے, اسی لیے اسے عدل اسے جسٹس کہتے ہیں. جسٹس کا مطلب کیا ہے؟ اچھا دوسرا کیا ہے, آپ کے پاس کوئی چیز کھانے کی چیز ہے, آپ بھی بھوکے ہیں وہ بھی بھوکا ہے, تو جسٹس یہی ہے کہ بھائی آدھا آدھا بانٹ لیں. لیکن شوہ نفسو یعنی انسان اگر چیز سے زیادہ حاصل کرنا چاہتا ہے تو خود بھوکا رہ جائے دوسرے کو کھلا دے. اہل بیت نے یہی کیا زن گرامی, اپنے پاس جو مال تھا بانٹا بھی ہے اور خود تین دن کے بھوک کے باوجود یتیموں مسکینوں اسیر کو دے کر اللہ سے سورہ حلتا کی تحفہ اور سورہ حلتا حاصل کر لیا. تو یہ خود بتا رہا ہے کہ انسان خود ضرورت مند ہو لوگوں کو دے دے وہ خدا کے یہاں زیادہ قابل تحسین ہے. انسان اب یاد انسان ہمیشہ چاہتا ہے دوسرے لوگ اس سے محبت کریں, دوسرے لوگ اس کو چاہیں اس کی عزت کریں. اس کے لیے راستہ ہمدلی اور ہمدردی ہی ہے. کہتے ہیں کہ جو لوگ دوسرے لوگوں کے لیے اچھی فیلنگس رکھتے ہیں, ان کے پریشانیوں کو سمجھتے ہیں, ان کی مدد کے لیے آگے بڑھتے ہیں, ایسے لوگ لوگوں کے دلوں پہ حکومت کرتے ہیں. کیا ہے کہ انسان اگر چاہتا ہے کہ لوگوں سے محبت کے ذریعے ان کی جو ہے وہ محبت حاصل کرے تو اس کے لیے وسیلہ ہمدردی ہے, اس کا کوئی دوسرا طریقہ نہیں ہے. انسان جب دوسرے کی فیلنگس کو سمجھے گا, اس کے ساتھ اپنی جو ہے وہ تمام پریشانیوں کو شیئر کرے گا, بانٹے گا, اس کی مشکلات کو حل کرنے کے لیے صحیح کوشش کرے گا, تو ہمیشہ یہ چیز انسان کے دل میں باقی رہے گی. آپ نے بھی دیکھا صاحب صاحب کا وہ پیڑھی بھی آیا اور ہمیشہ ان کا ایک بہت بڑا پیغام ہے, وہ یاد رکھیں. وہ پیغام اسی لیے اس کو یاد رکھیں, وہ ایک حکیم محمد اس لیے نہیں کہتے ان کو کہ وہ بوڑھے ہو گئے یا ڈاکٹر ہیں, اس لیے حکیم محمد جو ان کو کہا جاتا ہے اس کے پیچھے سبب یہ ہے کہ وہ پورے معاشرے کی بیماری کو سمجھتے ہیں ایز اے ڈاکٹر اور جانتے ہیں کہ اس کا علاج کیا ہے. تو انہوں نے دو علاج بتائیں. پہلا علاج کہ اپنی قوم کو ایجوکیٹ کیا جائے, سب سے بڑی, کیونکہ ہمدردی انسان جب کرنا چاہتا ہے تو پہلے دوسرے کی بیماری کو سمجھے گا, پھر اس کے علاج کے لیے آگے بڑھے گا تب ہے, اور اس کے بعد اس کے لیے صحیح کوشش کرے گا کسی طرح سے ان کی اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے اپنے تمام امکانات کو بروئے کار لائے تاکہ خدا اسے اس مشکل سے نجات دے. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ انسان اگر چاہتا ہے کہ معاشرے میں یکجہتی ہو, انسان جو ہے وہ محبت اتحاد و اتفاق سے رہے, تو اس کے لیے سب سے پہلی چیز ہمدلی اور ہمدردی ہے. امپیتھی اور سمپیتھی کے بغیر یہ چیز ممکن نہیں ہے. ہمیں کسی بھی اعتبار سے ایک دوسرے کے لیے مہربان ہونا ہے, مددگار ہونا ہے, اور مددگار ہونے کے لیے اس کے تین اسٹیپس ہیں. کہتے ہیں ہمدلی اور ہمدردی کے لیے یہ تین اسٹیپ ہیں. وہ کیا ہے؟ پہلا اسٹیپ کیا ہے کہ سب سے پہلے انسان خود اپنے آپ کو اس جگہ رکھ کے دیکھے جہاں پر وہ پریشان حال ہے. بھوک آئے تو بھوک کی جگہ رکھ کے دیکھے, انسان اگر پریشان حال ہے تو پریشان حال کی جگہ دیکھے, انسان اگر مجبور ہے تو مجبور کی جگہ رکھ کے دیکھے, یتیم ہے تو یتیم کی جگہ رکھے دیکھے, بیمار ہے تو اس کی جگہ خود ایک مرتبہ جا کر اسے فیل کرے کہ اگر میں اس کی جگہ ہوتا تو یہ جو فیل کر رہا ہے کیا میں فیل 100% نہیں کر سکتا انسان, لیکن جتنا کر لے یہ اس کے لیے سب سے پہلا مرحلہ نمبر ون. اس کے بعد دوسرا کہتا ہوں اسلام. دوسری چیز یہ
پھر اس کے احساسات کو جو اس نے فیل کیا ہے اسے انالائز کرے کہ ابھی اسے اس کیفیت میں کس چیز کی ضرورت ہے، وہ اس کیفیت میں کس چیز سے سکون پائے گا، اس کے ساتھ کیا کیا جائے کہ اسے اس پریشانی میں تھوڑا سا سکون ملے. اس کے بعد پھر تیسرا مرحلہ کہ جب یہ محسوس کر لے گا اگر اس کا نفس پاک ہے اور بخیل نفس نہیں ہے تو اپنے آپ اپنے امکانات کو اس کے لیے پیش کر دے گا. پھر اپنے آپ کہے گا کہ بھائی ٹھیک ہے تمہارے لیے یہ ضرورت ہے، میرے پاس یہ چیز ہے، میں تمہارے ساتھ شیئر کرتا ہوں، میں تمہاری مدد کے لیے حاضر ہوں، میں تمہاری مدد کے لیے آ گیا رہا ہوں. تو یہ بہت امپورٹنٹ. اب یہاں اسی کے لیے ہمدلی اور ہمدردی کے لیے بہت خوبصورت داستان ہے. یہ داستان امام جعفر صادق علیہ السلام محمد کہتے ہیں ایک مرتبہ مدینہ میں بہت ہی خطرناک قحط پڑا ہوا تھا، ڈراؤٹ تھا. اس قحط کی وجہ سے سارے امکانات جو ہے وہ کم ہوتے چلے جا رہے تھے، کھانے پینے کی اشیاء معدوم ہوتی چلی جا رہی تھیں، بازار میں چیزیں مہنگی ہو رہی تھیں. تو امام نے اپنے خادم کو بلایا، اس خادم سے کہا کہ ہمارے پاس کتنا گندم گیہوں موجود ہے. کہا تو خادم جو سمجھتا تھا کہ بھائی میں اچھا کام کر رہا ہوں، اس نے کہا مولا کوئی پریشان ہونے کی بات نہیں، ہمارے ایک سال کا ذخیرہ موجود ہے. تو مولا نے کہا ایک سال کا ذخیرہ موجود ہے؟ بولے تم نے کب خریدا؟ بولے بازار میں سستا تو خرید لیا، آپ کو پتا قید پڑا ہوا مہنگا ہوگا، لوگوں کو چیز ملے گی نہیں. تو امام یہ کہتے بھائی ایک سال کا اور خرید لو، کیا پتا کب تک چلے. مولا نے یہ کہا بولے جتنا جا کے بازار میں بیچا. امام جعفر صادق نے کیا کہ جا کے سارا کے سارا جو گندم ہے بیچا. تو مولا نے کہا مولا پھر ملے گا نہیں، پھر اس کے بعد جو ہے ہمیں یہ گیہوں میسر نہیں آئے گا، بازار میں اویلیبل نہیں ہوگا، پھر ہم کھائیں گے کیا؟ تو امام نے سوال کیا کہ پھر دوسرے لوگ کیا کریں گے؟ تو انہوں نے کہا مولا گیہوں ملے گا تو گیہوں کھائیں گے، جب گیہوں ملنا بند ہو جائے گا تو جو کے ساتھ ملا کے گیہوں اور جو کی روٹی کھائیں گے، پھر جب بالکل گیہوں ملے گا ہی نہیں تو خالی جو کی روٹی کھائیں گے. تو مولا نے کہا پھر ہم بھی یہی کھائیں گے اور آج سے خالی جو کی روٹی ہی بناؤ. اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں ہمدلی، تاکہ انسان ہمدرد بنے. اب یہ ہمدلی ہو گئی جب انسان نے کو پتہ چلا کہ کیفیت کیا ہے، سامنے والے کی پریشانی کو سمجھ کر اس کے ساتھ ہمرنگ ہونے کی بڑی امپورٹینس ہے. تاکہ انسان، امام نے کہا پہلے تم مارکیٹ میں جا کے بیچ کر آؤ تاکہ تمہارے پاس بھی نہیں ہوگا، تمہیں احساس تو ہوگا کہ مارکیٹ ہو کیا رہا ہے، تم آسائش میں ہو، دوسرا پریشانی میں، تمہیں کبھی اس کی پریشانی کا احساس نہیں ہو سکتا، تم کر ہی نہیں سکتے جب تک تم اس اپنے آپ کو اس جگہ پہ رکھ کر نہ دیکھو. جب اس جگہ رکھو گے تب تمہیں موٹیویشن ہوگا. یہ اسے کہتے ہیں ہمدرد. اب اس کے بعد اگلا کام جو امام نے کیا، تو یہ پوری اس کی داستان ہے، لیکن امام نے آرڈر کیا کہ بالکل ایسا ہی کیا جائے اور سارا وہ بیچ کر آیا، تاکہ بتائے کہ یہ بھی ایک مسئلہ ہے. احتکار ہمارے یہاں جسے کہتے ہیں جمع خوری، یہ خود ایک بہت بری جو ہے عادت ہے کہ جو تمام انسانوں کے لیے باعث سے خطرہ و مصیبت و پریشانی ہے. لوگ ذرا سا خطرہ ہوتا ہے، ذرا سا خطرہ ہوتا ہے. اچھا ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات ایسا آپ دیکھتے ہیں، ابھی چیزیں بدل رہی ہیں، لیکن میں آپ کو دونوں طرح کے جو ہے وہ اگزامپل دیتا ہوں. ذرا سا ویدر کی جو ہے وہ وارننگ آ جائے، سارے شیلف خالی ہو جاتے ہیں چاہے دیں. تو اس کا مفہوم یہ خوف ہے، یہ خوف ہے کہ جو انسان کو مجبور کرتا ہے کہ اس طرح سے کرے، ہے نا. یہی دوسری جگہ پر ذرا سی چیز مارکیٹ پتہ چل جائے کم، بلکہ اس سے کر کے اس کی کمی کرتے ہیں تاکہ وہ اس سے سود جوئی کہتے ہیں ہمارے یہاں، جیسے ایکسٹرا جو ہے وہ بینیفٹ اٹھا سکیں. اسلام نے اس کی قطن جو ہے ممانعت کی ہے، اس کی کہیں بھی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ یہ شے قابل تحسین نہیں ہے، یہ انسان کے لیے باعث ضرر ہے، نقصان ہے، پریشانی کا سبب بنتی ہے، اچھی چیز نہیں ہے. تو یہ پہلی چیز. اب اس کا امام نے پھر اس کے بعد کیا، یہ تو تھا انسان کا ہمرنگ ہونا، لیکن اس کے بعد امام کیا کرتے ہیں؟ خود امام جعفر صادق امام تمام آئمہ کا یہ ایک مستقل وطیرہ تھا، مستقل ان کا کام تھا. وہ کام کیا تھا امام کا؟ وہ مستقل ایک کام کرتے تھے کہ جو کچھ بھی ان کے پاس امکانات ہوتے تھے، رات کو جانے کے بعد اپنے ہاتھوں سے فقیروں و غربا کو بانٹتے تھے. مستقل جا کر ان تک آذوقہ پہنچانا، ان کی ضرورت کے سامان کو پہنچانا، یہ آئمہ طاہرین کے زندگی کا خاص طریقہ تھا، جس کو انہوں نے مسلسل اپنی پوری زندگی کیا ہے، تاکہ بتایا احساس کافی نہیں ہے، احساس کے بعد ایکشن بھی ضروری ہے، تاکہ اس احساس کے ذریعے لوگوں تک پہنچ کر ان کی مدد کی جا سکے. تو مدد کرو گے تب جا کے خدا سے اجر و ثواب کے حقدار ہوگے. اجر و ثواب کے حقدار بننے کے لیے انسان کو اس میں مدد کرنا ہے. یہاں پر چند اور آیتیں آپ کی خدمت عرض کروں، تاکہ اس کے ذریعے ہم اور اس
پیغام کو، جو بہت بڑا پیغام رمضان کا پیغام ہے، ہم نے رمضان میں روزے رکھے ہیں، اگر ہم روزے رکھ کر اس سے یہ پیغام حاصل نہیں کر پائے تو ہمارے روزے کی وہ افادیت ہمیں نہیں ملے گی، وہ فائدہ نہیں ملے گا جو ہمیں ملنا چاہیے. اسی لیے یہ ہمدلی، ہمدردی، امپیتھی اور سمپیتھی، یہ روزے کا ایک بہت بڑا گفٹ ہے جو ہمیں ملا ہے. ہمیں اس گفٹ کو اپنے پاس رکھنا ہے اور سال بھر اسے یوز کرنا ہے تاکہ ہمارے پاس رہے ایک بہت بڑی نعمت کے طور پر. کہتے ہیں یہ قرآن مجید ارشاد فرمایا کہ تعاونوا علی البر، کہ ایک دوسرے کی جو ہے وہ نیکی میں مدد کرو. تو یہ نیکیوں میں مدد کرنا، حمایت انسان کی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے، اور اس کا آگے کیا کہا جا رہا ہے کہ ان اللہ یحب المحسنین، خدا احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. اس کے بعد اگلی آیت ہے کہ ان اللہ عز و جل فی عون المومنین ما کان المومن فی عون اخی المومن. یہ کتنی بڑی چیز ہے کہ جیسے ہی آپ نے کسی کے ساتھ فیلنگ کا شیئر کیا اور آپ اس کی مدد کے لیے آگے بڑھیں، آپ اس کی مدد کے لیے بعد میں آگے بڑھتے ہیں، اللہ آپ کی مدد کے لیے پہلے آگے بڑھتے ہیں. کہتے ہیں ان اللہ عز و جل، خدا وند عالم، فی عون المومن، اس مومن کی مدد میں آگے بڑھ جاتا ہے، اس کی مدد کرنے لگتا ہے. ما کان مومن فی عون اخی المومن، جب تک ایک مومن دوسرے مومن کی مدد کر رہا ہے. تو جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ ہم کسی کی مدد کر رہے ہیں، اس میں ہم اللہ سے مدد کے حقدار ہو رہے ہوتے ہیں. تو یہ بہت بڑی چیز ہے کہ یہ جب انسان کے پاس امکانات ہیں اور امکانات کو انسان شیئر کرے، دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ بانٹے، تو انسان کے لیے باعث خیر بنتا ہے، یہ باعث خوشی ہوتا ہے. اگلی حدیث جو بہت خوبصورت ہے، کہتے ہیں کہ من قضا لاخیہ المومنین حاجتن کان کمن عبد اللہ دہرا. کتنی خوبصورت حدیث ہے. کہتے ہیں اگر کوئی شخص اپنے مومن بھائی کی حاجت کو پورا کرتا ہے، اس کی ضرورت کو پورا کر دیتا ہے، تو اس نے ایک عمر عبادت کی ہے. کیا کیا اس نے؟ ایک عمر عبادت کی ہے. کانا کمن عبد اللہ دہرا، یعنی اس نے ایک عمر عبادت کی ہے. تو ایک عمر عبادت کرنا آسان نہیں انسان کے لیے، لیکن ایک عمر عبادت کا ثواب انسان لے سکتا ہے اگر وہ ہمدردی اور ہمدلی کو اپنا لے. تو یہ بہت بڑی چیز ہے انسان کے لیے کہ جب بھی وہ اس امکان کو پائے، اپنے لیے اس کے پاس ممکن ہو، تو ہمیشہ وہ سعی و کوشش کرے کہ اپنے امکانات کو شیئر کرے تاکہ دوسرے ضرورت مند اس سے استفادہ اٹھائیں اور اس کے ذریعے وہ اللہ سے جزا کا حقدار ہو جائے. اس کے بعد اگلی حدیث جو خود رسول اکرم سے، کہتے ہیں ان اللہ اللہم صلی علی محمد وال محمد. اس کا اثر کہاں تک جاتا ہے؟ کہتے ہیں ان اللہ عباداً فی الارض یسعون فی حوائج الناس ہم الامنون یوم القیامہ. کہتے ہیں کہ جو بھی لوگ مومنین یا انسان، یہاں پہ کہا عباداً فی الارض، کہ جو کوئی بھی انسان کی مدد کے لیے آگے بڑھے گا، صحیح و کوشش کرے گا، یسعون یعنی صحیح و کوشش کرے گا، حوائج الناس، تاکہ لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کیا جا سکے، ہم الامنون یوم القیامہ، یہ لوگ قیامت میں آسائش و آرام میں ہوں گے، مصیبت سے خدا انہیں بچا لے گا. تو اس کا مفہوم کیا ہے کہ انسان اگر مسلمان کی خدمت کرتا ہے تو خدمت کا صلہ کیا ملتا ہے؟ کہ خدا اس کی دنیا میں بھی مدد کرتا ہے، آخرت میں بھی اس کی مدد کرے گا. یہاں پر کتنی خوبصورت، کہتے ہیں من مشی فی الحاجۃ لاخی المسلم حتی یتمھا اثبت اللہ قدمہ یوم تذل الاقدام. کہتے ہیں اگر جب کوئی بھی مومن جو ہے کسی مسلمان کی مدد کے لیے قدم بڑھاتا ہے، تو جو قدم کسی مسلمان کی مدد کے لیے بڑھائے، خدا ایسے قدم کو پل صراط پر ڈگمگانے نہیں دیتا. ایسے ثبت اللہ قدم ہی یوم تذل الاقدام، کہ جس دن لوگوں کے قدم ڈگمگائیں گے اس دن خدا اس کے قدم کو ثابت قدم کر دے گا، اسٹرانگ کر دے گا، تاکہ وہ آسانی سے اپنی منزل تک پہنچ سکے. ایک اور حدیث ہے، انشاءاللہ اس کے اگلے حصے کو اس کے بعد عرض کرتے ہیں. کہتے ہیں نبی رسول اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہم صلی علی محمد وآل محمد. کیونکہ یہ حدیث بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اس کو سمجھیے گا، کیونکہ انسان کی عادت ہے کہ وہ اس وقت تک کسی چیز کو ایکسچینج نہیں کرتا جب تک اس کو زیادہ نہ ملنے والا ہو یا اچھا نہ ملنے والا ہو. انسان کی عادت ہے یہ، اس کو اللہ نے عقل کے ساتھ یہ چیز دی ہے. تو شاید حدیثوں میں بھی اسی سینس کو بیان کیا گیا ہے. تو اس نے فرمایا من قزل لمومن حاجتن، جو کوئی کسی مومن کی ایک حاجتن، کہتے ہیں ایک حاجت کو،
من قضا لمومن حاجتن قضا اللہ له حوائج کثیر. کوئی شخص اگر مومن کی ایک حاجت کو پورا کرے گا خدا اس کی بہت ساری حاجت اور ضرورتوں کو پورا کر دے گا. تو اس کا مطلب یہ خود ایکسچینج ہے, اتنا بڑا اس سے بڑی اور کوئی بات ہو نہیں سکتی کہ انسان چاہتا ہے کہ اس کی زندگی میں خیر و برکت ہو تو ہمیشہ لوگوں کے احساسات کو انڈرسٹینڈ کرے, فیل کرے, فیل کرنے کے بعد اپنے تمام امکانات کو چیک کرے جو بھی اس کے پاس ہے. اگر وہ خود اس کا ضرورت مند ہے اگر اس حالت میں دے گا تو سب سے اچھی بات, نہیں ہے تو جو بھی ان کے پاس اس کے پاس امکانات ہیں ان کو دوسرے کے ساتھ اگر شیئر کرے گا اس کو دے گا تو اس کے نتیجے میں یہ چیز اس کے لیے باعث خیر بنے گی. اب یہاں پر کیونکہ اس کا ایک پہلو اور بھی ہے, یاد رکھیے ابھی تک آپ کے ذہن میں پیسہ اور دولت تھی لیکن اب جو دوسرا خطبہ اس میں چیز بدل جائے گی, کیونکہ یہی چیز میں نے آپ کے عرض کیا تاکہ اس میں بہت سے پہلو ہیں, ایک پہلو نہیں ہے تو دوسرے پہلو پہ گفتگو کرتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ انسان ہمدردی اور ہمدلی جو ایک تحفہ رمضان ہے ہم اسے کتنا سنبھال کر رکھ پاتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ارزقنا ایمانا صادقا ولسانا ذاکرا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وزوجة صالحة ولدا صالح. خانہ دے واسطہ اپنے پاک میں شفاء کاملہ عطا فرما, بشن بشن کو دور فرما دے, ہماری توفیقات میں اضافہ فرما, ہمارے بزرگ سایہ ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ محفوظ رکھ, ہمیں اس وقت دنیا سے قائم تک ہمارے گناہوں پہ قلم نہ پھیر دے, پانے والے حاضر مجلس کے نیک حاجات میں قبول فرما, پانے والے ماہ سیام کی برکت رحمت مغفرت میں شامل حال فرما, پانے اسے جن نے درس حاصل کیا اس کو زندگی کے اندر اپنے استعمال کرنے کی توفیق عنایت فرما, جہاں کے بھی شیعان حیدر کرام جان مال عزت و آبرو حفاظت فرما, پانے والے ہمیں ہمدلی و ہمدردی کی توفیق عنایت فرما, پانے والے حاضر جماعت شیعان حیدر کرار میں جان حسن ارشاد بھائی فدوائی عابد بھائی محمد علی خضر جان بھائی مذہب ابن غلام علی پانے والے احسان بھائی پانے والے جمنات بیمار پران اشتیاق بھائی محمد بھائی پان حسن آپا نور آپا پان محسن بنتے محمد بھائی پانے والے عابد آپا پانے والے ہاشم حیدر بھائی جمنات بیمار سب کو شفائے کامل عاجل عطا فرما, ہمارے گناہوں کو بخش دے, اس میں شاہ محمد کے چاہنے والے پڑھتے رہیں, ہمارے بچے جسم میں کامیابی عطا فرما, جو اچھے رشتوں کی تلاش میں بحر فرما, ہمارے امام زمانہ کے ظہر میں تاجیل عطا فرما, ہم کو ان کے انصار و عوان میں قرار دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ بالفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللعن الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین فاطر السماوات والارضین پاک و منزہ پردہ کائنات ہستی کو خلقنے والا ہے پاک و منزہ پردہ مشیت نذیر ہمارے دل کے حال کو جاننے والا ہے پاک و منزہ پردہ مزارہ برابر نیکی بدی کا حساب کتاب رکھتا ہے پاک و منزہ پردہ عفو بخشش کرنے والا ہے پاک و منزہ پردہ جس نے ہماری ہدایت کے سامان کا فام کیا نبی کا دلانی سلسلہ بھیجا. صلاۃ والسلام علی خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی علی ابن ابی طالب. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی حسن ابن علی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی حسین ابن علی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی علی ابن الحسین. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی محمد ابن علی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی جعفر ابن محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی موسی ابن جعفر. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی علی ابن موسی الرضا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد.
الصلاة والسلام على محمد ابن علي اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على علي ابن محمد اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على حسن ابن علي اللهم صل على محمد وآل الصلاة والسلام على خلف القاد المهد المنتظر اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرج مشمع وعدهم ان کے دور سے دنیا عدل و انصاف سے بھر جائے گی ظلم و جور ختم ہو جائیں گے تعجیل ظہر کے لیے دعا گو ہیں عرض کیا کہ ہمدردی یا ہمدلی امپیتی یا سمپیتی انسان کا جو ہے سمانوبھوتی یا سہانوبھوتی دو الگ لفظ ہیں ان سلسلے میں اسلام نے بہت سے پیغامات دیے ہیں انہوں نے عرض کیا کہ انسان کے روزے کا محصل ایک داخلی افیکٹ ہے ایک خارجی افیکٹ ہے داخلی افیکٹ انسان کی نفس پہ آتا ہے انسان کی ذات پہ آتا ہے کہ وہ بہت سی برائیوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے تقوی پرہیزگاری انسان کے جو ہے وہ خود باڈی کی صحت اور یہ سب ملتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان جب بھوک و پیاس کو برداشت کرتا ہے تو اس بھوک و پیاس سے ان بھوک و پیاسوں کی طرف توجہ ہوتی ہے کہ جو بغیر روزے کے بھوکے پیاس ہیں ان کے ساتھ انسان کا اچھا برتاؤ اور ان کی اس مصیبت میں شریک ہو کر ان کی پریشانی کو دور کرنے کی صحیح کوشش بڑا اجر و ثواب رکھتی ہے لیکن لازمی اس کا ایک مرحلہ ہے دوسرا اس کا مرحلہ کہ صدقہ یا کسی کے ساتھ نیکی کرنا لازمی بیسٹ ہے کہ انسان پیسے سے ان کے امکانات جس قسم کی اس کو ضرورت اس کو کرے جو آپ ماشاء اللہ کرتے ہیں خدا اس میں اور اضافہ کرے لیکن اس کے علاوہ بھی دوسرے طریقے ہیں کہ اگر اس کے پاس وہ طریقہ موجود نہیں ہے تو اس کے بعد دوسرے طریقے بھی موجود ہیں یا سبھی طریقوں کو انسان کو اپنانا چاہیے تاکہ استفادہ کرے یہ رسول اکرم کا بہت خوبصورت واقعہ ہے کہ رسول اکرم نے فرمایا کہ ان علی کل مسلم فی کل یوم صدقہ کا مسلمان کے اوپر لازم ہے کہ ہر روز وہ صدقہ دے تو لازمی وہاں پر لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا رسول خدا یہ ممکن نہیں ہے وہاں پہ جو موجود تھے لوگ اس زمانہ اتنا آسائش والا نہیں تھا آپ کے لیے ماشاء اللہ ممکن ہے اس زمانے آپ جائیں تو وہاں پہ آپ اس علاقے میں چلے ہیں جہاں ٹاور پڑا ہوا ہے جہاں تو خود لوگ امکان نہیں رکھتے تو ایسے میں کیا رسول کے زمانے میں کافی مشکل حالات تھے ایسے میں رسول کا کہہ دینا کہ مسلمان کے لیے لازمی ہے کہ ہر روز صدقہ دے لوگوں کے لیے ذرا تھا مشکل تھا ان کا رسول سے انہوں نے کہا کہ رسول یہ مشکل ہے ہمارے لیے ہر روز صدقہ دینا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے تو اب رسول نے اس کا دوسرا تبادل یعنی جو آلٹرنیٹیو وہ بتایا ہے کہ سب سے پہلے جو انہوں نے بتایا کہ اگر تم مال سے مدد نہیں کر سکتے تو اپنے امکانات سے مدد کرو امکانات کیا ہے تو سب سے پہلے کہ کسی کے راستے سے جو بھی چیز اسے اذیت پہنچاتی ہے اسے ہٹا دینا بھی صدقہ ہے سب سے پہلی چیز کیا ہے کہ اگر کوئی انسان جو ہے کسی کے راستے میں اس لیے یہ بہت خوبصورت داستان میں آ گیا ہے کہ لیکن کیونکہ وقت کم ہے اس لیے یہیں اسے شامل کر دوں امام زین العابدین کا ایک قطعہ وطیرہ تھا وہ وطیرہ کیا تھا کہ لوگوں کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ ہمدردی کرتے تھے لیکن اس ہمدردی کو رات کو جاتے تھے باقاعدہ اپنے پشت کے اوپر جو ہے تمام ضرورت کے سامان کو ضرورت مندوں تک پہنچاتے تھے اور اس کے علاوہ امام کا ایک واقعہ لکھا ہے کہ آپ جب سفر پہ جا رہے ہوتے یا کسی مدینے میں تھے تو ایون سواری پہ ہوتے تھے لیکن اگر دیکھتے تھے راستے میں کوئی چیز ایسی پڑی ہوئی ہے کہ جو انسان کو اذیت پہنچا سکتی ہے کوئی پتھر پڑا ہوا ہے تو آپ سواری سے اترتے تھے اٹھ کر اسے ہٹا دیتے تاکہ آنے والا کوئی ٹھوکر نہ کھائے کسی کو اسے اذیت نہ ہو تو یہ سب سے پہلے کہ برطرف کردنے عوامل اذیت ازراہ مردم صدقہ است یہ پہلی چیز اس نے بتایا کہ لوگوں کے ابھی دیکھیے لوگوں کے راستوں سے کانٹے ہٹانا صدقہ ہے کانٹے بچھانا صدقہ نہیں ہے ہمارے آس میں کانٹے بچھانے کو صدقہ کہتے ہیں کانٹے ہٹانے کو صدقہ نہیں کہتے تو ہمیں کانٹے ہٹانے کی عادت ڈالنا چاہیے کانٹے بچھانے کی عادت نہیں ڈالنا چاہیے دوسرا کیا ہے رہنمائی کردنے جاہل صدقہ است کسی بھی اگنورنٹ انسان کو ہدایت کا راستہ دکھانا صدقہ ہے نا یہ بہت بڑی چیز کسی بھی اگنورنٹ انسان کو جو نہیں جانتا ہے اب بھائی بہت سی چیز انسان جان کے بھی نہیں جانتا ہے یا مجلس شروع ہو جاتی لوگ باہر کھڑے رہتے ہیں شاید انہیں پتہ نہ مجلس شروع ہو گئی تو باہر آپ کو ضرورت ہے کہ آپ بتا دیں کہ اندر مجلس شروع ہو گئی تو یہ بھی صدقہ ہے کیونکہ آپ بتا دیں گے کیا تو یہ اس کے بہت سے اسباب ہیں دوسرے کئی سارے امکانات ہیں کہیں پہ کوئی چیز موجود ہے کوئی بھی چیز آئی ہے مارکیٹ میں آپ اسے بتاتے ہیں کہ اچھی چیز ہے تو عیادت کر دینے بیمار صدقہ کسی بیمار کی
عیادت کو جانا، اس کی جو ہے طبیعت پوچھنے جانا، یہ بھی صدقہ ہے. امر بالمعروف صدقہ ہے، نہیں عن المنکر صدقہ ہے. آخر میں سب سے لوئسٹ کر دیا کہ سلام کا اچھی طرح جواب دینا بھی صدقہ ہے. یہ ہے متعدقہ الاذا عن طریق صدقہ و ارشاد الجاہل الى طریق صدقہ و عبادت و عیادت المریض صدقہ و امر المعروف صدقہ و نہی عن المنکر صدقہ و رد کل سلام صدقہ. یہ پوری کی پوری حدیث ہے جو امام نے بیان کی ہے تاکہ انسان اس کے ذریعے اس صدقہ جاریہ کو جاری رکھے. تو اس کا مفہوم ہے کہ صرف ایک ہی طریقہ نہیں ہے کہ جس سے انسان خیر حاصل کرے، بہت سے طریقے ہیں جس سے انسان خیر کو حاصل کر سکتا ہے. یہاں اس کے بہت سی چیزیں ہیں، لیکن ایک چیز یاد رکھیں، آپ جب بھی کھڑے رہتے ہیں یا دیکھتے ہیں، آبزرو کریں اپنے بچوں کو کہ اگر آپ کے بچے دینی امور میں کوتاہی کر رہے ہیں تو اس وقت عمل بالمعروف بھی ایک جو ہے صدقہ ہوگا، نہیں عن المنکر کا بھی صدقہ ملے گا، وہ جاہل ہیں آپ ان کو جو ہے علم دیں گے اس کا بھی صدقہ ہوگا. اور سب سے بڑی چیز ہے کہ یہ انسان جو ہے وہ اس مصیبت قیامت سے اسے بچا رہا ہے، اس سے بڑا کوئی صدقہ نہیں ہوگا کہ اس کی عبادتیں ضائع نہ ہو جائیں غلط عمل کرنے سے، تو اس وقت یہ سب زیادہ انسان کے لیے بہتر ہوگا. تو یہ بہت سی چیزیں ہم یہاں امام نے اور خوبصورت طریقہ بتایا ہے تاکہ انسان کسی تک خیر پہنچانے کے لیے انسان کیا کرے. تو خیر پہنچانے کے لیے کہتے ہیں راستی ملا کے در خیر بودن آدمی چیز، ہر چیز بیشتر سود رسانی خلائق در گشادے اذکار مردم. کہتے ہیں بہترین انسان وہ ہے کہ جو اپنے ذریعے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو خیر پہنچائے، جتنا وہ خیر پہنچائے گا اتنا زیادہ وہ اللہ سے خیر کا حقدار ہوگا. یہاں چھٹے امام کی ایک بہت خوبصورت حدیث کو بھی سن لیں کہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد. امام نے اس کو اور زیادہ سخت کر دیا، کہتے ہیں خدا کی قسم بے خدا وہ محمد ولی ایمان نئے آوردے است کسی کے ہر گاہ برادر دینیش برائے رفع نیاز بے او مراجع کند و بچہر خندان بے او برخورد نہ کند. امام نے کیا کہا ہے کہ اس شخص نے اللہ رسول اور امام علی پہ مکمل ایمان حاصل نہیں کیا، اس کا ایمان صحیح نہیں ہے، کیا کرے گا وہ؟ کیا اس کے پاس اگر کوئی ضرور مت مند اپنی حاجت لے کر آئے اور اسے مسکرا کر نہ ملے، کیا کہا پہلا؟ کہ اگر کوئی حاجت مند آتا ہے اس وقت آپ منہ بگاڑیں نہیں بلکہ منہ بنائیں نہیں بلکہ مسکرائیں، کہ انسان کے لیے بہت میں نے عرض کیا یہ بہت بڑی دولت ہے، اسے شکر ادا کرنا چاہیے. آپ ہو یا نہ ہو، آپ کر پائیں نہ پائیں، وہ اگلی ڈسکشن ہے، وہ ڈسکشن یہاں نہیں ہے. ایک ضرورت مند اگر آپ کے پاس اپنی حاجت لے کر آیا ہے، اگر آپ نے مسکرا کر اس سے ملاقات کی، یہ آپ کے با ایمان ہونے کی دلیل ہے. چلے یہ پہلی چیز ہے، اس کے بعد پھر آپ نے مسکرا کے ملیں تو اس کے بعد دوسری منزل کیا ہے کہ اگر اس کے پاس ہے تو اس کو عطا کر دے، نہیں ہے تو وہاں کا راستہ بتا دے جہاں سے ملتا ہے، وہاں کا راستہ بتا دے جہاں پر اس کی مشکل کا حل موجود ہو تاکہ کم سے کم وہ خیر میں شریک ہو جائے. ہاں ہم کبھی کبھی راستہ بتاتے ہیں ٹالنے کے لیے، ٹالنے کے لیے نہیں. صلوات پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کہتے ہیں عقل الناس اشدهم مدارات للناس و اضل الناس من اهل الناس. کہتے ہیں سب سے زیادہ عقل انسان وہ ہے جو لوگوں کے ساتھ میل جول اور محبت سے رہے، اور سب سے برا انسان وہ ہے جو لوگوں کی توہین کرے. اس کے بعد کہتے ہیں راس العقل بعد الایمان باللہ عز وجل تتحقق للناس. کہتے ہیں سب سے بہترین چیز انسان کے پاس عقل اور ایمان کے بعد لوگوں سے محبت سے پیش آنا ہے، کہ ان اللہ یحب المرء المسلم الذی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ و یکرہ له ما یکرہ لنفسہ. کہ بہترین جو ہے وہ مسلمان یا انسان وہ ہے کہ جو اپنے لیے وہی پسند کرے جو دوسروں کے لیے پسند کرے، اور جو دوسروں کے لیے اپنے لیے وہی چیز کی کراہت کرے کہ جو اپنے دوسروں کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کر رہا ہے، اور دوسروں سے اسی چیز کی کراہت کرے جسے وہ پسند نہیں کرتا ہے. یہاں پر منظار خواہ، یہ بہت خوبصورت ہے کہ منظار خواہ اللہ قال اللہ عز وجل ایاظر تو ثواب کالا لست ارضا لگا ثواب دون الجنہ. کتنی خوبصورت کسی کی تھی کہ ملاقات کے لیے آپ جا رہے ہیں، صرف اس کی پریشانی میں اپنے آپ کو شریک کرنے کے لیے، ہمدلی ہمدردی کے لیے جا رہے ہیں. خدا نے کتنا بڑا یہ سسر کافی کی حدیث ہے، ہے نا، کیا حدیث ہے؟ جلد 3 صفحہ 255 کیا حدیث بیان کی ہے کہ من زارا خوف اللہ، کہ جو کوئی اپنے مومن بھائی کی زیارت اللہ کی خاطر کرنے جائے گا، اپنے لیے نہیں، دنیاوی غرض و غایت کے نہیں،
اس لیے کیونکہ وہ بھی اللہ کا ماننے والا ہے، میں بھی اللہ کا، کیا جائے گا تو کیا ہوگا؟ قال اللہ عز و جل، تو اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے، ایا زرت ثوابک علیہ لست ارضا لک ثوابک، کہ اگر تم نے جو یہ مومن کی زیارت کی ہے، زیارت اس کی نہیں بلکہ میری زیارت کی ہے، اور اس زیارت کا ثواب کیا دوں گا کہ جنت سے کم پہ راضی نہیں ہوں گا۔ خدا کہہ رہا ہے تم نے جو زیارت کی مومن کی اس کی مشکل کے لیے، تو اس کے لیے میں جنت سے کم پر اس میں راضی نہیں ہوں گا۔ بہت سی بار حدیثیں انشاءاللہ پھر کسی اور وقت، کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا یضاعف اللہ له اضعافا کثیرا، یہ خود قرآن کی آیت ہے کہ جو کوئی راہ خدا میں کسی کو قرضہ، کیا کریں ہم، کیسے کسی کے ساتھ ہم کے لیے ہمدردی کریں، تو اس کے لیے انسان کا سب سے پہلے جو ہے امکانات فراہم کرنا، کھانے پینے کی اشیاء لوگوں تک پہنچانا، یہ پہلی چیز ہے، جس میں جناب موسیٰ کے داستان کے انہوں نے خود بچوں کو، ان کے جناب شعیب کے بچوں کو پانی پلایا تھا۔ اس کے دوسرا ہے کہ انسان قرض دینا، قرض کے اندر کسی کو تھوڑا سا جو ہے وہ ریلیکسیشن دینا۔ ایک اور چیز ہے انسان کا کہ جو لا یابا کاتب ان یکتب کما علمہ اللہ، کہتے ہیں اگر کوئی تم سے کسی چیز لکھوانا چاہے، پرانا زمانہ تھا کہ جب کوئی ڈیڈ لکھی جا رہی ہے تو آپ اس کے ساتھ بیٹھ کر اس کا لکھ دیں کہ کیا لین دین ہوا ہے، تو کوئی اگر آپ سے کہے لکھ دیں تو منع نہ کریں۔ تو اب اس زمانے میں تو اور امکان تھا، آج کہ آپ کے پاس کوئی نالج ہے اس کے شیئر کریں، کسی کی کوئی چیز آپ کو کرنی ہے تو اس میں کسی بھی قسم کی خط و کتابت میں اگر آپ کو آتا ہے دوسرے کو نہیں آتا ہے، فارم بھرنا ہے، کسی کو رہنمائی کرنی ہے، تو یہ بھی خود ایک قسم کا صدقہ ہے۔ اس کے علاوہ بہت سی چیزیں انشاءاللہ پھر کسی وقت اور آپ خود عرض کروں گا، تاکہ اس سے انسان یاد رکھے۔ خلاصہ یہ کہ انسان جتنا زیادہ مومنین کی یا مسلمین کی خدمت میں اپنے آپ کو لگائے گا، خدا سے اجر و ثواب کا حقدار ہو جائے گا۔ اور یہی پیغام رمضان ہے کہ انسان ہمدردی، ہمدلی، سمپیتی، امپیتی دوسرے کے ساتھ جو ہے سمانوبھوتی یا سہانوبھوتی کو اپنے اندر رکھے، تاکہ اس کے ذریعے وہ زیادہ سے زیادہ اللہ سے خیر و برکت کا حقدار ہو سکے۔ یہ حدیث جس دن سنائی تھی، اسی حدیث پہ پھر ختم کر دوں، کیونکہ یہ حدیث خوبصورت ہے، اس دن عید والے دن آپ کو اس کا مرتبہ جمعہ سنایا تھا۔ یہ خصال صدوق کی جو ہے وہ صفحہ نمبر 633 پہ ہے، یہ حدیث ہے نا، یہ بہت امپورٹنٹ۔ اذا لقیتم اخوانکم فتصافحوا واظہروا لهم بشاشہ وبشر تتفرقوا وما علیکم من الاوزار قد ذهب، یہ حدیث ہے، کیا حدیث ہے؟ جس میں ارشاد ہو رہا ہے رسول اکرم کا کہ اگر تم اپنے مومن بھائی سے ملاقات کرو تو ملاقات کس اعتبار سے کرو؟ کہ مسکرا کے کھلے ہوئے چہرے سے ملاقات کرو، ہے نا، اس کے بعد کیا ہے؟ البشر وما، اور اس کے بعد تصافح، اس کے بعد ان سے مصافحہ کرو، جب تم مصافحہ کر کے جدا ہو گئے تو تمہارے نام اعمال میں گناہ باقی نہیں رہیں گے۔ تو یہ کتنی بڑی چیز ہے، صرف ملاقات اور اس کا فائدہ ہے۔ ایک داستان تھی انشاءاللہ کسی اور وقت، یہ بہت خوبصورت ہے کہ ہمدردی ہمدلی کے لیے ہم خانوادے میں ہمدردی نہیں کر پاتے، بہت دور کی بات ہے۔ خلاصہ سن لیں کیونکہ یہ بہت محنت کر میں داستان نکالی ہے آپ کے لیے، کہتے ہیں اور شارٹ کر کے سنا دوں ایک منٹ میں تاکہ آپ کے ذہن میں رہے۔ 11 سال کے بعد ایک ہسبینڈ وائف کو اولاد ہوئی، بہت خوبصورت تھی، 2 سال کا بچہ ہوا، باپ بیمار تھا، اس نے کوئی دوا پی، اور دوا پینے کے بعد اس نے بیوی کو کہا کہ میں رکھ کے جا رہا ہوں، اسے بند کر دینا کہ مجھے جلدی ہے، وہ چھوڑ کر چلا گیا، بیوی بھول گئی، بچہ ساری دوا پی گیا، ماں دوڑ کر ہاسپٹل لے گئی، جب تک دیر ہو چکی تھی بچہ فوت ہو گیا۔ اب جب بیوی اس عالم میں تھی کہ وہ ایک تو بیٹے کا کام، ایک جو ہے اتنے سال کے بعد ملا، ایک شوہر کا خوف کیا کہے گا، تو جب شوہر آیا تو اس کو یہی ڈر تھا کہ اب تو 2 طوفان آنے والے، ایک تو یہ ہے، دوسرا ہے، لیکن شوہر نے سب سے پہلے کہا کہ تمہیں خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ولو تمہاری غلطی ہے لیکن اس غلطی کا ازالہ ہو نہیں سکتا کہ بچہ تو اس دنیا سے جا چکا ہے، اب اگر میں تمہارے ساتھ ہمدردی نہیں کروں گا تو تمہارا غم اور بڑھ جائے گا، اس لیے بہتر ہے کہ اب ہم اس غلطی کو معاف کر دیں، بھول جائیں، اپنے لیے اور امکانات تلاش کریں تاکہ خدا اس میں ہمیں برکت دے۔ تو ایسے مشکل وقت میں جب کہ انسان کسی کو خطا کار پا کر اس کے ساتھ یکجہتی، ہمدردی، ہمدلی دکھاتا ہے، خدا اسے پسند کرتا ہے۔ اس کا فائدہ کیا ہوا کہ ابھی ہاتھ سے بچہ گیا تھا، پھر رشتہ بھی چلا جاتا، کم سے کم انسان ہمدردی سے رشتے کو بچا سکتا ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلى محمد، اللهم ارزقنا ايمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وزوجة صالحة وولدا صالح، قال ما تجي واسطة بمك من شفاء كامل عاجل فرما توفيقات میں اضافہ فرما، ہمارے بزرگ صاحب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محفوظ رکھ، ہم اس وقت دنیا سے رحم تک ہمارے گناہوں پہ قلم رہ دو، ہمارے امام زمانے کے ظلم تاجی لطا فرما، ہم کو ان کے انصار و عوام قرار دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله ورسول الله وخليفته بلا فاصل أشهد أن علينا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت.